वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कोयटा पहुंच गए। वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और कायम मुकाम गवर्नर ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वफाकी वज़रा एहसन इकबाल, अता तारड़ और रुकन कौमी असम्बली जमाल शाह काकड़ वज़ीर-ए-आज़म के हमरा हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरे के दौरान जिरगे में शिरकत करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर कहते हैं किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ और भरपूर जवाब दिया जाएगा। कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में खिताब करते हुए कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग से तवज्जो हटाने की हर साजिश नाकाम बनाएंगे। कौम के ताउन से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मंतक़े अंजाम तक पहुंचाएंगे। जनूबी एशिया में इस्तेहकाम के लिए तनाज़ा कश्मीर का मुनसिफाना और फौरी हल जरूरी है। भारतीय हाइड्रो टेररिज्म के भयानक नताइज सामने आएंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तानी सिफारती वफ्द की वाशिंगटन आमद के मुंतजर कहते हैं पाकिस्तानी हुकूमत के नुमाइंदे आइंदा हफ्ते आ रहे हैं। हम पाकिस्तान और भारत से बातचीत कर रहे हैं। फख्र है कि एटमी जंग को तिजारत के बदले में रोकने में कामयाब हुए। ज्वाइंट बेस्ड एनटीयू पर मीडिया से गुफ्तगू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा आमतौर पर वहां गोलियां चलती हैं लेकिन हमने तिजारत पर बात की। फख्र है कि जंग बंदी में कामयाब हुए। उन्होंने कहा हालात बहुत खराब थे। पाकिस्तान और भारतीय जौहरी कुव्वतें हैं। देखा जाए तो दोनों मुल्क अब ठीक हैं। अगर वो जंग करेंगे तो मेरे पास इनके लिए कुछ नहीं है। Pakistan representatives are coming in next week, and India, as you know, we're very close to making a deal with India. I wouldn't have any interest in making a deal with either if they were going to be at war with each other. I would not, and I let them know. I think the deal I'm most proud of is the fact that we're dealing with India, we're dealing with Pakistan, and we were able to stop potentially a nuclear war through trade as opposed through bullets. You know, normally they do it through bullets. We do it through trade. So I'm very proud of that. Nobody talks about it, but we had a very nasty potential war going on between Pakistan and India. And now if you look, they're doing fine. That was getting very bad. That was getting very nasty. They're both nuclear powers. पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर शरी रहमान अमेरिका रवाना हो गई। पाकिस्तानी सिफारती वफ्द में शामिल तमाम पार्लियामेंटेरियन 1 जून तक अमेरिका पहुंच जाएंगे। वफ्द में हिना रबानी घर, फैसल सब्जवारी और दीगर भी शामिल हैं। वफ्द 2 जून से मुलाकातों का आगाज करेगा। इससे पहले व्हाइट हाउस में इंडिया से गुफ्तगू में अमेरिकी सदर ट्रंप ने शशि थरूर को झूठा साबित कर दिया। कहा पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग में मैंने रुकवाई। पाकिस्तान और भारत की जंग एटमी तबाही में बदल सकती थी। मैंने दोनों मुल्कों के लीडर से बात की। कहा तिजारत करते हैं। मैंने भारत और पाकिस्तान से कहा जंग करने वालों से तिजारत नहीं हो सकती। वो मेरी बात समझ गए और जंग बंदी हो गई। We stopped India and Pakistan from fighting. I believe that could have turned out into a nuclear disaster. And I want to thank the leaders of India, the leaders of Pakistan. We talked trade. And we said we can't trade with people shooting at each other and potentially using nuclear weapons. They understood and they agreed. And that all stopped. भारत को बैनुल-अक़वामी सतह पर मुसलसल नाकामी और मायूसी का सामना है। भारतीय मौक़िफ़ के बरखिलाफ बयान देने पर नई दिल्ली कोलंबिया से भी नाराज़ हो गया। कोलंबिया उन ममालिक में शामिल है जिसने भारत के पाकिस्तान पर हमलों को न सिर्फ मजम्मत की थी बल्कि शहीद पाकिस्तानियों के लिए दिली ताज़ियत का इजहार भी किया था। भारत कोलंबिया के इसी मौक़िफ़ से नाराज़ है जिसका इजहार कोलंबिया के दौरे पर गए भारतीय वफ़द में शामिल कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर ने किया। कहा कि हम कोलंबिया की हुकूमत के रद्द-ए-अमल से कदरे मायूस हुए हैं। Say that we were a little disappointed in the reaction of the Colombian government, which apparently expressed heartfelt condolences on the loss of lives in Pakistan after the Indian strikes. We will say to our friends in Colombia, there can be no equivalence between those who dispatch terrorists and those who resist them. There can be no equivalence between those who attack and those who defend. We are only exercising our right of self-defense, and if there is any misunderstanding here on this score, we are here to dispel any such misunderstanding. लंदन में पाकिस्तानी निजात वकला और माहिरीन ने पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल की ज़ेर सदारत इजलास में शिरकत की जिसमें सिंध तास मुआहिदा कौमी अहमियत के मुख्तलिफ कानूनी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने कहा पाकिस्तान के लिए दरिया सिंध सिर्फ असासा नहीं बल्कि लाइफ लाइन है। इसे नुकसान पहुंचाना इलाकाई अमन के लिए खतरा है। भारत को मुआहिदे के तहत किए गए वादों की पासदारी करना होगी। कानूनी माहिरीन ने भारत के सिंध तास मुआहिदे से दस्तबरदारी की भरपूर मजम्मत की और कहा भारतीय प्रोपेगेंडा
غلط بیانی کا بھرپور قانونی جواب دیا جائے گا۔ سنتاز معاہدے پر پاکستان کا قانونی اور اخلاقی موقف ٹھوس ہے۔ بلوچستان کے علاقے سوراب میں بینک اور انتظامی افسر کی رہائش گاہ پر دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ۔ دہشت گردوں نے سوراب بازار میں بینک لوٹا، سرکاری افسر کے گھر پر دھاوا بول دیا۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند نے بتایا حملے کے دوران اے ڈی سی ریونیو ہدایت بلیدی نے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ حملے کے وقت اے ڈی سی رہائش گاہ پر خواتین اور بچے موجود تھے۔ بھارتی سپانسرڈ دہشت گردوں نے کارروائی کی۔ ریاست دشمن عناصر کی ہر کوشش ناکام بنانے کا عزم کرتے ہیں۔ آپ کے علاقے میں دہشت گردوں نے حملہ کیا ہے اور ایک بینک کو لوٹا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اے ڈی سی ریونیو جو ہے ان کی رہائش گاہ پر حملہ کیا ہے۔ اس حملے کے نتیجے میں اے ڈی سی ریونیو مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے، جبکہ ان کے اہل خانہ بھی اس وقت گھر پہ موجود تھے جس وقت یہ حملہ کیا گیا۔ ایک افسوسناک واقعہ ہے، بلوچستان حکومت اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتی ہے اور یہ دہشت گردوں کی جانب سے حملہ جو ہے ہندوستان کی پراکسیز جو ہیں جو یہاں پر کام کر رہی ہیں ان کی ہندوستان کی ایما پر کیا گیا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے بلوچستان کے ضلع سوراب میں دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت کی۔ صدر مملکت نے شہید ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سوراب ہدایت اللہ بلیدی کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ صدر مملکت نے کہا بھارتی سپانسر دہشت گرد ملک میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں، ہم بھارتی پراکسیز کے مضموم عزائم کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ سیکورٹی فورسز دہشت گردی کے قلعہ قمع کے لیے کاروائیاں کر رہی ہیں، پوری قوم دہشت گردی کے خلاف متحد ہے۔ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک فتنۃ الہندوستان کے خلاف کاروائیاں جاری رہیں گی۔ خیرپور لاڑکانہ روڈ پر انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کے اسپاٹ پر نامعلوم افراد کے حملے میں ایک پولیس اہلکار شہید اور 2 شدید زخمی ہو گئے۔ ملزمان فرار ہو گئے۔ پولیس کے مطابق اے ٹی سی کے جج سکھر سے لاڑکانہ جا رہے تھے۔ حملے کے دوران اسکواڈ میں شامل موبائل پر گولیاں لگی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ایس ایس پی خیرپور پولیس نفری ہمراہ جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ ایس ایس پی خیرپور سردار حسن نیازی کا کہنا ہے کہ اے ٹی سی جج محفوظ ہیں۔ حملہ اسکواڈ پر ہوا، حملہ ٹارگیٹڈ تھا یا ڈکیتی تحقیقات کر رہے ہیں۔ شہید اہلکار کی لاش اور زخمی اہلکاروں کو لاڑکانہ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی مقدمے میں تھانہ پر حملہ جلاؤ گھراؤ کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے پی ٹی آئی کے ایم این اے اور ورکرز کے پرتشدد احتجاج کو دہشت گردی قرار دیا۔ حسین احمد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی دیکھیں، انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی مقدمہ میں تھانہ پر حملے اور چراؤ گراؤ کیس کا تفصیلی فیصلہ 42 صفحات پر مشتمل جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے پی ٹی آئی ایم این اے اور ورکر کے پرتشدد احتجاج کو دہشت گردی قرار دے دیا ہے۔ 11 ملزمان کو مختلف دفعات میں مجموعی طور پر 27 سال 3 ماہ قید کی سزا کا حکم دیا گیا ہے۔ عدالت نے تفصیلی فیصلے میں لکھا ہے کہ دہشت گردی کا ایکٹ ثابت ہونے پر 780 کے تحت بھی 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ تمام سزائیں اکٹھی ہیں، اس لیے مجرمان کو 10 سال کی جیل کی قید ہوگی۔ عدالت نے لکھا کہ سزا سنائے جانے والوں میں نوشہرہ سے زریاب خان، پارا چنار سے محمد اکرم اور میرا خان شامل ہیں۔ اس کے علاوہ چترال سے عبداللطیف جو کہ پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں، مدان سے سمیل رابرٹ، کیلاش ویلی سے وزیر زادہ بھی شامل ہیں، جبکہ ہری پور سے عبد الباسط اور دیگر شامل ہیں۔ اسلام آباد میں مقیم افغانستان سے تعلق رکھنے والے محمد یوسف اور مانکیرا سے سہیل خان بھی ملزمان میں شامل ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیراعظم کے مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی اگلے 3 سال تک جیل سے باہر آتے نظر نہیں آ رہے۔ ان پر بہت مقدمات ہیں، کچھ میں سزا ہو چکی، کچھ میں ہو جائے گی۔ یاوا نیوز کو انٹرویو میں رانا ثناء اللہ نے کہا ڈائیلاگ سیاسی جماعتوں کے درمیان ہونے چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی کو نواز شریف اور آصف زرداری سے بات کرنی چاہیے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ہیرو نہیں کہا جا سکتا، پاکستان کے ایٹمی قوت بننے کے ہیرو صرف نواز شریف ہیں۔ کراچی کی شدید گرمی میں بجلی کی طویل بندش نے شہریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز کر دیا۔ ملی ندی پل پر علاقہ مکینوں کا احتجاج جاری ہے۔ قومی شاہراہ بند ہونے سے مال بردار گاڑیوں کی قطاریں لگ گئی ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے بجلی کی بحالی تک احتجاج ختم نہیں ہوگا۔ مزید تفصیلات جانتے اپنے نمائندے علی محمد شر سے، بتائیے گا۔ میں موجود ہوں قومی شاہراہ قائد آباد ملیر کے درمیان، یہاں کے مکینوں نے دھرنا دے کر رکھا ہے۔ گزشتہ رات 9 بجے سے دھرنا جاری ہے۔ 3 دن سے لے کر ہمارے پاس لائٹ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس پانی نہیں ہے، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے تڑپ رہے ہیں گرمی میں، ہمارے بند گھر ہیں۔ اتنا احساس نہیں آتا کیا گورنمنٹ کو؟ 3 علاقے میں لائٹ، ریلوے کالونی جوراباد میں
1 घंटा देता है, 10 घंटे हमारे पास लाइट ही नहीं होता। बिल तो हम भर देते हैं, बिल 12,000, 13,000, 15,000 बिल हमारे पास आ जाता है। आपको भरोसा नहीं है, हम बिल ला के देंगे, घर एक घर का बिल ला के देंगे। हम हमारे घरों में मरीज पड़े हुए हैं, हमें इंसाफ चाहिए, बस लाइट चाहिए। जब तक लाइट नहीं मिलेगा हम नहीं जाएंगे यहाँ से, रोड नहीं खोलेंगे हम लोग। मुजाहिरीन है, उनका ये कहना है कि जब तक बिजली बहाल नहीं होगी तब तक हमारा धरना ये जारी रहेगा। कराची के मसरूफ तरीन नाता खान पुल पर भी गड्ढा पड़ गया, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। बल्दिया उज़्मा की जानिब से मुतासर हिस्से की मुरम्मत जारी है। मजीद बताएंगे अफजल परवेज। मैं इस वक्त रिपोर्ट कर रहा हूँ मेट्रोपोल से एयरपोर्ट की जानिब जाने वाले ट्रक नाता खान पुल पर, जहाँ गड्ढा पड़ जाने के बायस जो है बल्दिया उज़्मा कराची के इंजीनियर की जानिब से मुरम्मती काम किया जा रहा है। ये बताइए कितना बड़ा गड्ढा है और ये कब तक मुकम्मल होगा और क्या वजह है ये बार बार एक ही ट्रैक पर गड्ढा पड़ जाता है? इसके अंदर बॉटम होता है ना, बीम होता है 3 फीट का, उसका सरिया सारे पोर्ट नीचे आप जाओ, सरिया काट के ले गया सारा। सरिया नया मंगा रहे हैं हम, रेती पड़ी हुई है, सीमेंट है, कल कटिंग करी हमने सारी, आज इसको भर देंगे इंशाल्लाह। ये तीसरा मुकाम है जिस पर गड्ढा पड़ा है। तहम बल्दिया उज़्मा कराची के इंजीनियर का कहना है कि आज दोपहर 1 बजे तक इसकी मुरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। जी, पेशावर के थाना मथुरा में मुबैना पुलिस तशद्दुद से नौजवान की हलाकत के खिलाफ लाहिकीन सड़क पर आ गए। इल्जाम आयद किया कि SHO ने केसेस खत्म करवाने के लिए 7 लाख रिश्वत तलब की थी। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि SHO को मुअत्तल किया जाए। मजीद बता रहे पेशावर से ARY न्यूज के नुमाइंदे नवाब शेर। मथुरा के रिहायशियों ने जो है वो मेन रोड को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए जो है वो बंद कर दिया है और लाश को सड़क पर रख कर जो है वो इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं। मुजाहिरीन से बात करते हैं। 302 का वाक़या हुआ था जिसमें पुलिस का शक थे इस बच्चे पे। ये इनका मामू कड़े, इसने इलाके का नाजिम सत्तार साहब से मिलके, नाजिम के साथ मिलके SHO साहब को हवाले किया कि आप इन्वेस्टिगेशन करें, जो सजा बनते हैं। हमारे बच्चे ने ये काम नहीं किया, अगर सजा बनती हो, अदालत सब कुछ है तो आप दे दें। 14 दिन अपने साथ रख के ताने में तशद्दुद कर करके रात को मार डाला, फिर कहते कि पुलिस मुकाबले में मर गया। मामू कह रहे कि मुझसे इस SHO साहब मलंगजाद ने 7 लाख रुपए का डिमांड भी किया कि आप मुझे पैसे दो, मैं इसके सारे केसेस खत्म कर दूंगा। हमें इंसाफ मिले CM साहब से, हुकूमत से, इसको डिसमिस किया जाए। कल ये और बच्चों के साथ इस तरह करेगा। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मुजाहिरीन जो है वो मुतालबा कर रहे हैं कि उनको इंसाफ फराहम किया जाए। IMF ने टैक्स रैट और नरमी बरतने की मुखालफत करते हुए बजट रिलीफ के लिए कई हुकूमती इक़दामात पर एतराज़ात किए हैं। शोएब निज़ामी हमारे साथ, उनसे मज़ीद जानेंगे। शोएब बताएगा कौन कौन से एतराज़ात किए गए हैं? जी, IMF की जानिब से जो है वो रिलीफ से मुतालिक इक़दामात, खासतौर पर जो इंडस्ट्री से मुतालिक रिलीफ है, उसके टैरिफ से मुतालिक रिलीफ है, और जो एग्रीकल्चर के लिए जो मुख्तलिफ केमिकल्स और खादें हैं उनके ऊपर जो GST से मुतालिक रिलीफ है, उसके ऊपर IMF ने एतराज़ उठाया है। इसके साथ साथ जो है जो क्रिप्टो करेंसी के लिए 2000 मेगावाट बिजली हुकूमत ने मुख्तस की है, इसकी भी तफसीलात तलब की हैं और IMF ने ये कहा है किस रेट पर दी जाएगी ये बताया जाए, और क्रिप्टो करेंसी पर जो 2000 मेगावाट बिजली लगाई जाए उसको किसी किस्म की कोई रियायत ना दी जाए। इसके साथ साथ जो है गैर जरूरी और लग्जरी आइटम्स की जो एक्साइज ड्यूटी है उसको बढ़ाने का भी मुतालबा किया है। हुकूमत ने भरपूर कोशिश की है कि IMF को जो है वो आइंदा बजट के अंदर आवाम को रियायतें देने के लिए और टैक्स में रिलीफ देने के लिए कोशिशें करे, लेकिन अब तक जो है वो IMF पाकिस्तान की बेहतर हुकूमती तजावीज़ को मुस्तरद कर चुका है। जी, शुक्रिया आपका शोएब निज़ामी। रवा माली साल टैक्स हदफ का शॉर्टफॉल 1025 अरब रुपए तक पहुंच गया। FBI ज़राए का कहना है कि मई में 906 अरब रुपए का टैक्स जमा किया गया। सिर्फ मई में टैक्स शॉर्टफॉल 204 अरब रुपए रहा। इस दौरान टैक्स आमदन 10,215 अरब रुपए रही। जुलाई ता मई टैक्स हदफ 11,240 अरब रुपए था। रवा माली साल के आखिरी महीने में FBR को 2,119 अरब रुपए टैक्स जमा करना होगा। ईद तातिलात की वजह से ये टैक्स हदफ हासिल करना मुमकिन नहीं रहा। रवा माली साल FBR का हदफ 12,900 अरब से कम करके 12,300 अरब रुपए किया गया। IMF की मुशावरत से FBR के टैक्स हदफ में 640 अरब रुपए की कमी की गई थी। हुकाम का कहना है टैक्स 2 GDP के लिहाज से टैक्स हदफ हासिल कर चुके हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ, जिसमें गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज को रेगुलराइज करने के मैकेनिज्म पर गौर किया गया। मरियम नवाज ने हाउसिंग सोसाइटीज के रजिस्ट्रेशन के लिए गैर जरूरी NOC खत्म करने का हुक्म दिया।
کہا غریب لوگوں سے پیسے لیے جاتے ہیں اور پلاٹ نہیں ملتے. غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کے قیام میں سرکاری محکمے بھی برابر کے ذمہ دار ہیں. ملی بھگت سے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمیں قائم ہوئیں. سزا خریدنے والے عام آدمی کو ملی. غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز پر نہیں تھی تو متعلقہ اداروں نے آنکھیں کیوں بند کر رکھی تھیں؟ جو ہاؤسنگ اسکیم بن چکی ہیں قانون کے مطابق ان کا مسئلہ حل ہونا چاہیے. قواعد و ضوابط کے مطابق ہاؤسنگ اسکیم کو ایک مرتبہ ایمنسٹی پر غور کرنا ہوگا. ARYB گلوبل نے جدید ٹیکنالوجی کے اس دور میں ٹیلی میڈیسن کو نئی سمت دے دی ہے. اب ایک کال پر طبی مشورہ لینا، اپائنٹمنٹ حاصل کرنا اور لیب ٹیسٹ کی سہولت، سب کچھ پہلے سے کہیں آسان ہو گیا. آؤ مل کر بنائے پاکستان مہم کے تحت ٹیلی طبیب 1123 نے باقاعدہ طور پر صحت مند پاکستان پروگرام میں شمولیت اختیار کر لی ہے. اہم معاہدے پر ٹیلی طبیب 1123 کے CEO بریگیڈیئر ریٹائرڈ طارق قادر اور ARY گروپ کے چیئرمین حاجی محمد اقبال نے دستخط کیے. اس معاہدے کے تحت ٹیلی طبیب کے صارفین اب صحت مند پاکستان کی آن لائن سہولیات سے براہ راست مستفید ہو سکیں گے. 24 گھنٹے دستیاب یہ سروس نہ صرف صوبہ سندھ کے شہریوں کو فوری طبی مشورہ فراہم کرے گی بلکہ انہیں قریبی OPD مراکز اور لیبارٹری ٹیسٹ کی سہولیات سے بھی منسلک کرے گی. یہ اقدام ٹیلی ہیلتھ کی دنیا میں ایک انقلابی قدم ہے جو صوبہ سندھ کے واسیوں کو ان کی دہلیز پر صحت کی سہولیات فراہم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا. ارادے بلند، گولڈ میڈل جیتنے کا عزم. عرشد ندیم جنوبی کوریا میں بھی پیرس اولمپکس کی تاریخ دہرانے کو تیار. نیزہ لگانا ہے، گولڈ میڈل پھر سے سینے پر سجانا ہے. جنوبی کوریا کے میدان میں واپسی ہوگی یادگار. عرشد ندیم پیرس اولمپکس کی تاریخ دہرانے کو تیار. ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے جیولن تھرو مقابلے میں ایشین چیمپئن کا فیصلہ ہوگا. قومی ہیرو نے کوالیفائنگ راؤنڈ میں دھاک بٹھائی، 86.34 میٹر تھرو پھینک کر پذیرائی پائی. گولڈن بوائے ارشد طلائی تمغہ جیتنے کے لیے پر امید. میرا فائنل ہے ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کا. جیسے آپ ہمیشہ میرے لیے دعا کرتے آ رہے ہیں، فائنل کے لیے بھی دعا کریں تاکہ میں اچھا پرفارم کروں اور پاکستان کا پوری دنیا میں جھنڈا بلند کروں. پاکستان زندہ باد. فائنل مورکے میں 12 ایتھلیٹس قسمت آزمائیں گے. پاکستان کے یاسر سلطان بھی ان ایکشن ہوں گے. پاپا کے لیے دعا کی ہے، جیسے پہلے میڈل جیتا تھا آج بھی جیت کر آئیں. گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کی بیٹی والد کی کامیابی کے لیے پر امید. کہا پاپا پاکستان اور میاں چنو کا نام روشن کریں گے. پاپا کے لیے دعا کی ہے کہ میرے پاپا کیسے پہلے گولڈ میڈل جیت کے آئے تھے، آج بھی وہ گولڈ میڈل جیت کے آئے. پاکستان کا نام روشن کریں اور میاں چنو کا. سندھ اور بلوچستان آج بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں. کراچی کا پارا اس وقت 36 سینٹی گریڈ اور شدت 41 ڈگری تک محسوس کی جا رہی ہے. آج شہر کا درجہ حرارت 39 سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. سبی میں درجہ حرارت 48، دادو، جیکب آباد، نواب شاہ اور تربت میں 47 ڈگری تک جا سکتا ہے. اسلام آباد میں آندھی، گرج چمک اور ژالہ باری کی پیشگوئی کی گئی ہے. بلائی خیبر پختونخوا، خطہ پٹوہار، شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے. مئی کے تپتے موسم میں گلگت بلتستان کے مختلف مقامات پر برف باری سے موسم ایک بار پھر سرد ہو گیا. ضلع دیامر اور چلاس میں موسم گرما میں برف کے گالے روئی کی طرح آسمان سے زمین پر گرے تو سیاحوں کی موجیں ہو گئیں. بابوسر ٹاپ، ناگا پربت اور بٹوگا ٹاپ پر برف باری سے درجہ حرارت نقطہ انجماد سے گر گیا. برف باری کے باعث بابوسر ناران شاہراہ ٹریفک کے لیے بند ہو گئی. 3D پرنٹر سے مصنوعی اعضاء بنانے کا کام تو لیا جا رہا تھا، لیکن اب بڑے 3D پرنٹر سے عمارتیں بھی بنائی جا رہی ہیں. سوئٹزرلینڈ کے ایلپس پہاڑی سلسلے کے دامن میں واقع ایک چھوٹے سے گاؤں میں ویلز میں دنیا کی بلند ترین 3D پرنٹڈ عمارت نصب کر دی گئی. 30 میٹر بلند 3D پرنٹڈ بلڈنگ اور اس کا ایک ماڈیولر ڈیزائنر ہے جس میں کل 32 انفرادی طور پر پرنٹر شدہ کالم ہیں. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے. دیکھتے رہیے ARY نیوز.